Majia. Hadrat Muhammad bin Zafar. Hadrat Muhammad bin Zafar. Hadrat Bilal Ahmad bin. Hadrat Bilal Ahmad bin. Hadrat Amirul Mukminin. Amirul Mukminin. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي
على الفلاح. الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللہ تعالیٰ کا یہ شکر و احسان ہے کہ آج اس نے مجھے دنیا کے اس خطے اور ملک سے بھی براہ راست خطبہ دینے کی توفیق عطا فرمائی ہے، فرما رہا ہے. دنیا کا یہ حصہ دنیا کا آخری کنارہ کہلاتا ہے، ہم سب جانتے ہیں. اس لحاظ سے اللہ تعالی ہمیں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے کیے گئے وعدے کا ایک اور طرح سے نظارہ کروا رہا ہے. ایک تو وہ نظارے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دکھائے اور دکھا رہا ہے کہ آپ کی تبلیغ اور آپ کا پیغام دنیا کے کناروں تک ہم MTA کے ذریعے سے پہنچتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اور 2005 کے جلسے قادیان میں اور اس سال کے شروع میں دو خطبے جمعے اور ایک خطبہ عید الاضحیٰ بھی قادیان سے براہ راست نشر ہوئے. اللہ تعالیٰ نے وہاں سے خطبات دینے کی مجھے توفیق دی جو MTA کے ذریعے سے، جیسا کہ میں نے کہا، دنیا کے کناروں تک پہنچے. اور آج جیسا کہ میں نے کہا، فجی میں کے شہر سے
اور یہاں سے فجی کا ہی دوسرا شہر ہے جہاں دنیا کا آخری کنارہ ہے، تو ایک لحاظ سے ہم یہی سمجھتے ہیں کہ دنیا کے آخری کنارے سے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام دنیا کے باقی حصوں میں پہنچانے کا اللہ تعالیٰ سامان فرما رہا ہے. اللہ کرے کہ یہ کوشش جو ہم براہ راست خطبہ نشر کرنے کے لیے کر رہے ہیں کامیاب بھی ہو، اور یوں ہم اس پیشگوئی کو اس طرح بھی پورا ہوتے دیکھیں کہ پہلے یہ پیغام دنیا کے تین کناروں تک پہنچا اور اب دنیا کے کنارے سے پھر تمام دنیا میں پھیل رہا ہے. بس یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہمیں اس کا شکر گزار بنانے اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کو اپنی زندگیوں کا حصہ بنانے کا ذریعہ بننی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق اس زمانے کے مسیح امیدی ہیں، ہم سب جانتے ہیں. آپ کو اللہ تعالیٰ نے مسیح و مہدی بنا کر مبعوث فرمایا. آج دنیا اس بات کو تسلیم کرے یا نہ کرے کہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی مسیح و مہدی ہیں یا نہیں، لیکن یہ ہر کوئی پکار رہا ہے اور کہہ رہا ہے زبان حال سے، یہ دنیا یہ مطالبہ کر رہی ہے کہ کوئی مسلح، کوئی مہدی، کوئی مسیح اس زمانے میں ہونا چاہیے جو دنیا کو صحیح راستے پر چلا سکے. آج دنیا اللہ تعالیٰ کی عبادت کے حقیقی رنگ کو بھول چکی ہے. نفس نے بہت سے خدا دلوں میں بٹھائے ہوئے ہیں. جن کی ہر شخص پوجا کر رہا ہے، اپنے پیدا کرنے والے کے حق کو بھلایا جا چکا ہے، اور اس طرح نفس نفسی کا یہ عالم ہے کہ اپنے بھائی کے حقوق چھین کر بھی اپنے حقوق قائم کرنے کی کوششیں کی جاتی ہیں. آج سینکڑوں لکھنے والے اخباروں میں لکھتے ہیں، خود دوسرے مسلمان بھی لکھتے ہیں کہ اسلام کا صرف نام باقی رہ گیا ہے، عمل نہیں. تو یہی زمانہ تھا جس کے بارے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشگوئی فرمائی تھی کہ اس زمانے میں میرا مسیح و مہدی ظاہر ہوگا. بس وہ آیا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان خوش قسمتوں میں شامل کیا جنہوں نے اسے قبول کیا. کیا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو صرف قبول کر لینا ہی کافی ہے؟ نہیں، بلکہ آپ کے آنے کا ایک مقصد تھا کہ بندے کا تعلق اپنے پیدا کرنے والے خدا سے قائم کروانا، اور پیدا کرنے والے خدا اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے حق ادا کرنا، تاکہ ان دونوں طرح کے حقوق کی ادائیگی سے ہم اپنے پیدا کرنے والے خدا کی رضا حاصل کرنے والے بن سکیں، اور یوں اس دنیا میں بھی اس کے فضلوں کو سمیٹیں یا سمیٹنے والے بنیں، اور مرنے کے بعد بھی اس کی رضا کی جنتوں میں داخل ہو سکیں. بس ہمیں آپ کی تعلیم کی روشنی میں، جو دراصل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی تعلیم ہے جس کو لوگ بھلا بیٹھے ہیں، اس مقصد کو حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انبیاء علیہم السلام کے دنیا میں آنے کی سب سے بڑی غرض اور ان کی تعلیم اور تبلیغ کا عظیم الشان مقصد یہ ہوتا ہے کہ لوگ خدا تعالیٰ کو شناخت کریں
اور اس زندگی سے جو انہیں جہنم اور ہلاکت کی طرف لے جاتی ہے اور جس کو گناہ آلود زندگی کہتے ہیں نجات پائیں. حقیقت میں یہی بڑا بھاری مقصد ان کے آگے ہوتا ہے. بس اس وقت جو خدا تعالیٰ نے ایک سلسلہ قائم کیا ہے اور اس نے مجھے مبعوث فرمایا ہے تو میرے آنے کی غرض بھی وہی مشترک غرض ہے جو سب نبیوں کی تھی. یعنی میں بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کیا ہے, بلکہ دکھانا چاہتا ہوں اور گناہ سے بچنے کی راہ کی طرف راہبری کرتا ہوں, راستہ دکھاتا ہوں گناہ سے بچنے کا. بس دیکھیں یہ مقصد ہے سب سے بڑا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا کہ خدا کی پہچان کروائیں. اور جب بندے کو خدا کی پہچان ہو جائے تو وہ اس کی طرف جھکتا ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف جھکتا ہے. پھر بس آپ نے جب حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو مان لیا, آپ کی بیعت میں شامل ہو گئے, تو جائزہ لیں اپنا, ہر کے ایک اپنا اپنا جائزہ لے کہ یہ جو مقصد حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے آنے کا بیان فرمایا ہے, اور سب سے بڑا مقصد یہی بیان فرمایا ہے, اور بھی مقاصد ہیں لیکن بہرحال اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنا سب سے بڑا مقصد ہے, پھر بندوں کے حقوق ادا کرنا ہے, اور یہ سارے ایک دوسرے سے ملے ہوئے ہیں. تو جیسا کہ میں کہہ رہا تھا, اس مقصد کو ہمیں اپنے سامنے رکھنا چاہیے, اور جب ہم اس مقصد کو سامنے رکھیں گے تو ہمیں خدا تعالیٰ کے آگے جھکنے اور عبادت کی طرف توجہ پہ پیدا ہوگی. اگر ہمیں اللہ کے حضور جھکنے اور اس کی پہچان کرنے کی طرف توجہ پیدا نہیں ہوئی تو ہمارا یہ صرف نام کی بیعت کر لینا بے فائدہ ہے. اگر آپ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جو شرائط بیعت ہیں جن پہ ہر آدمی اپنے آپ کو جماعت احمدیہ میں شامل کرتا ہے جن کو پڑھنے کے بعد, اگر ان کو پڑھیں تو پتہ لگتا ہے کہ آپ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں کیا بنانا چاہتے ہیں. دوسرے اس اقتباس میں جو میں نے پڑھا, ہمارے ان بھائیوں کا بھی جواب آ گیا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام جو یہ سمجھتے ہیں کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام مجدد تھے, مسلح تھے, لیکن نبی نہیں تھے. آپ نے یہ لکھ کر کہ میرے آنے کی غرض بھی وہی مشترک غرض ہے جو سب نبیوں کی تھیں واضح فرمایا کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے نبوت کا درجہ عطا فرمایا ہے. اور جگہ بھی بہت ساری جگہوں پہ لکھا ہوا ہے حضرت مسلم صاحب نے کہ میری نبی کی حیثیت سے اور کس حیثیت سے نبی ہیں, لیکن بہرحال یہ اقتباس میں نے پڑھا تھا تو ضمنی بات سامنے آ گئی. لیکن آپ کی نبوت ایسی نبوت ہے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں ہے, اور آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئیوں کے مطابق ہی آپ آئے ہیں. ہم احمدی خوش قسمت ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام پیشگوئیوں کو پورا ہوتا دیکھنے کی توفیق عطا فرمائی, اور آپ کے غلام صادق کو ماننے کی توفیق عطا فرمائی, اس مسیح و مہدی کو ماننے کی توفیق دی جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں ہر وقت ڈوبا رہتا تھا. آپ اپنے ایک فارسی کلام میں فرماتے ہیں کہ بادس خدا بعشق محمد مخمرم گر کفر این بود با خدا سخت کافرم, کہ اللہ تعالیٰ کے بعد میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے عشق میں ڈوبا ہوا ہوں. اگر یہ عشق جو مجھے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے کفر ہے تو پھر میں بہت بڑا کافر ہوں. تو یہ ہے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا مقام.
عشق خدا اور عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں. پس ہم جو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ماننے کا دعویٰ کرتے ہیں تبھی ہم حقیقی احمدی کہلا سکتے ہیں جب ہم بھی اپنے پیدا کرنے والے خدا اور اس کے آخری شرعی نبی سے عشق کرنے والے بنے. اس کوشش میں رہیں کہ اس عشق کے معیار ہمیں بھی حاصل ہوں. اور یہ کوشش کس طرح ہوگی؟ یہ تب ہوگی جب ہم اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام حکموں پر عمل کرنے والے ہوں گے, اس تعلیم پر چلنے والے ہوں گے جو ان پاک اور نیک عملوں کے معیار حاصل کرنے کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں دی ہے. آپ اپنی ایک تحریر میں فرماتے ہیں, ہر وقت جب تک انسان اپنا معاملہ خدا تعالیٰ سے صاف نہ رکھے اور ان ہر دو حقوق کی پوری تکمیل نہ کرے بات نہیں بنتی. جیسا کہ میں نے کہا ہے, حقوق بھی دو قسم کے ہیں, حقوق اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کے حقوق, اور دوسرے حقوق العباد یعنی اللہ تعالیٰ کے بندوں کے ایک دوسرے کے حقوق. اور حقوق العباد بھی دو قسم کے ہیں, ایک وہ جو دینی بھائی ہو گئے ہیں یعنی ایک آپس میں احمدیوں کے ایک دوسرے کے ساتھ حقوق ہیں, مسلمانوں کے حقوق ہیں, خواہ وہ بھائی ہیں یا باپ ہیں یا بیٹا ہے, مگر ان سب میں ایک دینی اخوت ہے, ایک دین کی ایسا رشتہ ہے جو بھائی بھائی کا رشتہ ہوتا ہے, اور ایک عام بنی نو انسان سے سچی ہمدردی ہے. اس کے علاوہ جو عام دنیا کی مخلوق اللہ تعالیٰ کی دوسرے انسان ہیں, کسی بھی مذہب کے ہوں, کسی بھی فرقے کے ہوں, ان سب سے سچی ہمدردی کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے حقوق میں سب سے بڑا حق یہی ہے کہ اس کی عبادت کی جائے, اور یہ عبادت کسی ذاتی غرض پر مبنی نہ ہو, یعنی کسی اپنے ذاتی مقصد کے لیے نہ ہو, بلکہ اگر دوزخ اور بہشت نہ بھی ہو تب بھی اس کی عبادت کی جاوے, اور اس ذاتی محبت میں جو مخلوق کو اپنے خالق سے ہونی چاہیے, یعنی اللہ تعالیٰ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ سے جو ہونی چاہیے, کوئی فرق نہ آوے. اس لیے ان حقوق میں دوزخ اور بہشت کا سوال ہی نہیں ہونا چاہیے. بنی نو انسان کے ساتھ ہمدردی میں میرا یہ مذہب ہے کہ جب تک دشمن کے لیے دعا نہ کی جاوے پورے طور پر سینہ صاف نہیں ہوتا. ادعونی استجب لکم میں اللہ تعالیٰ نے قید نہیں لگائی کہ دشمن کے لیے دعا کرو تو قبول نہیں کروں گا. تو جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ہمیں توجہ دلائی ہے کہ اپنے دو حقوق ادا کرو, ایک اللہ کا حق جو بندے پر ہے, دوسرا بندے کا حق دوسرے بندے پر, یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا جو مخلوق ہے ایک انسان کا حق دوسرے انسان پر. اللہ تعالیٰ کے حق کے بارے میں آپ نے فرمایا کہ اللہ کا سب سے بڑا حق یہ ہے کہ اس کی عبادت کی جائے اور بے غرض ہو کر عبادت کی جائے. یہ نہیں کہ جب کسی مشکل میں یا مصیبت میں گرفتار ہو گئے پڑ گئے تو اللہ کو یاد کرنا شروع کر دیا, اور جب آسانی کے دن آئے ہر قسم کی فکروں سے آزاد ہو گئے تو دنیا میں ڈوب گئے اور خدا کو بھول گئے. یہ نہیں ہونا چاہیے. اس بات کا خیال ہی نہ رہے کہ ہمارا یہ خدا ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے اور سب نعمتوں سے ہمیں نوازا ہے. بس ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف توجہ رکھیں, اور عبادت کا بہترین ذریعہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں جو بتایا ہے وہ پنج وقتہ نمازیں ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے, اننی ان اللہ لا الہ الا انا فعبدنی واقم الصلاۃ لذکری.
یقیناً میں ہی اللہ ہوں، میرے سوا اور کوئی معبود نہیں، بس میری عبادت کر اور میرے ذکر کے لیے نماز کو قائم کر۔ بس اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ میری عبادت اور میرا ذکر نماز کو قائم کرنے سے ہی ہوگا، اور نماز کو قائم کرنا یہ ہے کہ باقاعدہ پانچ وقت نماز پڑھی جائے، اور مردوں کے لیے یہ بھی حکم ہے کہ باجماعت نماز پڑھی جائے، عورتیں تو گھر میں پڑھ سکتی ہیں نماز۔ یاد رکھیں، نماز کی اہمیت اللہ تعالیٰ نے اس قدر فرمائی ہے کہ فرمایا کہ نماز چھوڑنے والوں پر اللہ کی لعنت ہوتی ہے۔ بس ہر احمدی کو اپنی نمازوں کی بہت زیادہ حفاظت کرنی چاہیے، جو بھی حالات ہوں نمازوں کی طرف خاص طور پر توجہ دیں۔ اگر آپ نماز پڑھنے والے ہوں گے تو خدا تعالیٰ سے براہ راست تعلق پیدا ہوگا آپ کا، نہ آپ کو کسی اور وظیفہ کی ضرورت ہے، نہ کسی اور ورد کی ضرورت ہے، نہ کسی پیر فقیر کے پاس جانے کی ضرورت ہے۔ نماز کو ہی اپنا وظیفہ اور ورد بنا لیں۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کفر اور ایمان کے درمیان فرق کرنے والی چیز ترک نماز ہے، یعنی جو نماز نہیں پڑھتا وہ مومن نہیں ہے۔ بس اللہ کے حکم کے مطابق اپنی نمازوں کی بہت حفاظت کریں، یہ فرض کی گئی ہے آپ پہ۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ انسان کی زاہدانہ زندگی، یعنی کہ نیکی کی جو زندگی ہے انسان کی، اس کا بڑا بھاری معیار نماز ہے۔ وہ شخص جو خدا کے حضور میں گریاں رہتا ہے، یعنی کہ جھکا رہتا ہے، روتا ہے، امن میں رہتا ہے، جو انسان دعائیں مانگتا ہے وہ امن میں رہتا ہے، جیسے ایک بچہ اپنی ماں کی گود میں چیخ چیخ کر روتا ہے اور اپنی ماں کی محبت اور شفقت کو محسوس کرتا ہے، اسی طرح پر نماز میں تضرع اور ابتہال کے ساتھ، یعنی رونا اور گڑ گڑانا جو ہے، انتہائی نرم دل اپنے آپ کو عاجز کر کے ساتھ خدا کے حضور گڑ گڑانے والا اپنے آپ کو ربوبیت کی عطوفت کی گود میں ڈال دیتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ جو رب ہے اس کی جو مہربانی اور شفقت اور پیار کی گود ہے اس میں اپنے آپ کو ڈال دیتا ہے۔ یاد رکھو، اس نے ایمان کا حظ نہیں اٹھایا، یعنی اس شخص نے اپنے ایمان کا مزہ نہیں اٹھایا جس نے نماز میں لذت نہیں پائی، جس کو نماز میں مزہ نہیں آیا۔ نماز پڑھتے ہوئے مزہ آنا چاہیے، تبھی ایمان کا مزہ ہے، نہیں تو ایمان کے بھی زبانی دعوے ہیں۔ نماز صرف ٹکروں کا نام نہیں ہے، بعض لوگ نماز کو تو دو چار چونچیں لگا کر جیسے مرغی ٹھونکے مارتی ہے دانا کھاتے ہوئے ختم کرتے ہیں، اور پھر لمبی چوڑی دعا شروع کرتے ہیں، حالانکہ وہ وقت جو اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کرنے کے لیے ملا تھا اس کو صرف ایک رسم اور عادت کے طور پر جلد جلد ختم کرنے میں گزار دیتے ہیں، اور حضور الہی سے نکل کر دعا مانگتے ہیں۔ نماز میں دعا مانگو، نماز کو دعا کا ایک وسیلہ اور ذریعہ سمجھو۔ فاتحہ فتح کرنے کو بھی کہتے ہیں، مومن کو مومن اور کافر کو کافر بنا دیتی ہے، یعنی دونوں میں ایک امتیاز پیدا کر دیتی ہے، ایک فرق پیدا کر دیتی ہے، اور دل کو کھولنے، سینے میں ایک انشراح پیدا کرتی ہے، انسان کے دل میں اس سے ایک روشنی پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے سورہ فاتحہ کو بہت پڑھنا چاہیے، سورہ فاتحہ کو بہت پڑھنا چاہیے۔ الحمدللہ رب العالمین جہاں شروع ہوتی ہے، سورہ فاتحہ کہتے ہیں، اور اس دعا پر خوب غور کرنا چاہیے۔ انسان کو واجب ہے کہ وہ ایک سائل کامل اور محتاج مطلق کی صورت بناوے، یہ ضروری ہے ہر انسان کے لیے کہ جو ایسا سوالی ہو جو بالکل پیچھے پڑنے والا سوالی ہو جائے کسی سے سوال کرنے میں، اور ایسی شکل بنائے جس کو بہت زیادہ ضرورت ہے کسی چیز کی، جیسے ایک فقیر
اور سائل نہایت عاجزی سے کبھی کبھی اپنی شکل سے اور کبھی آواز سے دوسرے کو رحم دلاتا ہے. اس طرح چاہیے کہ پوری تضرع اور ابتہال سے یعنی منت سے گڑ گڑا کر زاری کر کے رو کے اللہ تعالیٰ کے حضور عرض حال کیا جائے. بس جب تک نماز میں تضرع سے کام نہ لے, جب تک نماز میں رو گے نہیں اور دعا کے لیے نماز کو ذریعہ قرار نہ دے, نماز میں لذت کہاں. بس یہ معیار ہیں جو ہمیں حاصل کرنے چاہیے. اپنے آپ کو دیکھیں, جائزہ لیں, کیا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ماننے کے بعد یہ چیزیں ہم میں پیدا ہو گئی ہیں, یہ معیار ہم نے حاصل کر لیا ہے. جیسا کہ میں نے کہا کہ بعض لوگ مختلف وظیفوں میں کے پیچھے پڑے رہتے ہیں بجائے اس کے کہ نماز پڑھیں اور دعائیں کریں. اس بارے میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وظیفوں کے ہم قائل نہیں, البتہ دعا کرنی چاہیے, خواہ اپنی ہی زبان میں ہو, سچے اضطراب اور سچی تڑپ سے جناب الہی میں گداز ہو, یعنی کہ ایک بے چینی سے اور ایک تڑپ کے ساتھ, ایک شوق کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے حضور میں جھکے, ایسا کہ وہ قادر الحی القیوم دیکھ رہا ہے اور یہ سمجھے کہ خدا تعالیٰ جو ہر چیز کی قدرت رکھتا ہے وہ ہمیں دیکھ بھی رہا ہے. جب یہ حالت ہوگی تو گناہ پر دلیری نہ کرے گا. جب آدمی اس طرح نماز پڑھتا ہے اور عبادتیں کرتا ہے تو گناہوں سے بھی ہٹتا جاتا ہے, برائیوں اور بدیوں کو بھی چھوڑ دیتا ہے. جس طرح انسان آگ یا اور ہلاک کرنے والی اشیاء سے ڈرتا ہے, خطرناک چیزوں سے ڈرتا ہے انسان, ویسے ہی اس کو گناہ کی سرزنش سے ڈرنا چاہیے. اسی طرح اس گناہ کرنے سے بھی ڈرنا چاہیے اور اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ گناہ کرنے والے کو پکڑے گا. اگر یہ ڈر ہوگا تو پھر بچے گا. گناہگار زندگی انسان کے لیے دنیا میں مجسم دوزخ ہے جس پر غضب الہی کی سموم چلتی ہے. فرماتے ہیں کہ گناہگار جو ہے انسان, یہ تو اس کو دوزخ بنا دیتی ہے مکمل طور پہ. اور ایسے لوگوں پر, گناہگاروں پر اللہ تعالیٰ کے غضب کی, غصے کی, ناراضگی کی ہوائیں چلتی ہیں اور اس کو ہلاک کر دیتی ہیں, مار دیتی ہیں. جس طرح آگ سے انسان ڈرتا ہے اسی طرح گناہ سے ڈرنا چاہیے, کیونکہ یہ بھی ایک قسم کی آگ ہے. ہمارا یہی مذہب ہے کہ نماز میں رو رو کر دعائیں مانگو تو اللہ تعالیٰ تم پر اپنے فضل کی نسیم چلائے, اپنے فضل کی ہوا چلائے. فرماتے ہیں کہ تمام رسولوں کو استغفار کی ایسی ضرورت تھی جیسے ہم کو ہے. چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین کا فعل اس بات پر شاہد ہے. کون ہے جو آپ سے بڑھ کر نمونہ بن سکتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی استغفار کیا کرتے تھے. جب آپ استغفار کرتے تھے تو پھر ہمیں کس قدر کرنا چاہیے. بس یہ سنت جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے سامنے قائم فرمائی کہ نمازیں پڑھتے تھے, اللہ سے مغفرت طلب کرتے تھے, اس کے آگے گڑ گڑاتے تھے, روتے تھے, اس طرح دعائیں کرتے تھے کہ روایت میں آتا ہے, حدیث میں آتا ہے کہ آپ کی سجدے کی حالت میں ایسی کیفیت ہو جاتی تھی جیسے ہنڈیا ابل رہی ہو, یعنی اس طرح آپ تڑپتے تھے اور روتے تھے اور سینے سے ایسی آواز آتی تھی جیسے ابلتی ہوئی, جو ہانڈی پک رہی ہو اس میں ابلتی ہوئی ہانڈیا کی آواز آتی ہے. بس ہم دیکھیں ہمیں کس قدر استغفار کرنی چاہیے اور دعائیں کرنی چاہیے تاکہ اپنے خدا کو راضی کریں. پھر ایک بہت بڑا حق جو ایک احمدی مسلمان ہونے کی حیثیت سے اللہ تعالیٰ نے ہم پر فرمایا ہے, اللہ تعالیٰ کا حق ہے, وہ نظام جماعت کی اطاعت ہے. نمازوں کی طرف توجہ دلانے کے بعد خدا تعالیٰ فرماتا ہے کہ زکوٰۃ بھی ادا کرو اور رسول کی اطاعت بھی کرو. فرمایا وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
کہ اگر اللہ چاہتے ہو کہ اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے تو پھر نماز کو قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور اللہ تعالیٰ کے رسول کی اطاعت کرو. اس آیت سے پہلے جو آیت ہے اس میں مومنوں سے خلافت کا وعدہ ہے کہ اے اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں سے خلافت کا وعدہ ہے جو عبادت کرنے والے ہوں گے اور نیک عمل کرنے والے ہوں گے. اور عبادت کرنے والے اور نیک عمل کرنے والے وہ لوگ ہیں جیسا کہ اس آیت میں فرمایا جو نمازوں کو قائم کرتے ہیں, اس طرف توجہ رکھتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں اور رسول کی اطاعت کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی خاطر کی گئی مالی قربانی بھی عبادت ہے. اگر اللہ تعالیٰ کی خاطر آپ مالی قربانیاں کرتے ہیں, زکوٰۃ دیتے ہیں, چندے دیتے ہیں تو وہ بھی عبادت ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بے شمار جگہ نمازوں کی طرف توجہ دلانے کے ساتھ مالی قربانی کی طرف بھی توجہ دلائی ہے. آج اگر آپ دیکھیں تو بحیثیت جماعت صرف جماعت احمدیہ ہے جو زکوٰۃ کے نظام کو بھی قائم رکھے ہوئے ہے, اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ کی خاطر مالی قربانیاں کرنے والی بھی ہے اور اس میں خلافت کا نظام بھی رائج ہے. بس اس نظام کی برکت سے آپ تبھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں جب حقیقی معنوں میں مکمل طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے والے ہوں گے. اور اس زمانے میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے نمائندے اور عاشق صادق کی تعلیم پر عمل بھی کرنے والے ہوں گے. آپ نے بیعت کر کے ایک معاملے میں تو رسول آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کر لی, آپ کے اس حکم کو مان لیا کہ جب میرا مسیح و مہدی ظاہر ہو تو اگر تمہیں برف کی سلوں پر بھی چل کے جانا پڑے تو اس کے پاس جانا اور میرا سلام کہنا. اللہ نے فضل فرمایا, آپ تک یہاں پیغام پہنچا احمدیت کا اور آپ نے احمدیت قبول کر لیا. لیکن جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ اتنا کر لینا ہی کافی نہیں ہے کہ ہم نے مان لیا اور سلام کہہ دیا, بلکہ اب اپنے اندر پاک تبدیلیاں بھی پیدا کرنی ہیں, خلافت اور نظام میں جماعت سے تعلق بھی قائم رکھنا ہے اور اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں, کرنے کی کوشش کرنی ہے. اس بارے میں اب پھر میں حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اقتباس پیش کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں, میں سچ سچ کہتا ہوں کہ یہ ایک تقریب ہے جو اللہ تعالیٰ نے سعادت مندوں کے لیے پیدا کر دی ہے, یعنی ایک موقع پیدا کر دیا ہے ایسے لوگوں کے لیے جن کے دلوں میں نیکی تھی. مبارک وہی ہیں جو اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں. تم لوگ جنہوں نے میرے ساتھ تعلق پیدا کیا ہے اس بات پر ہرگز مغرور نہ ہو جاؤ, اس بات پر کوئی فخر نہ ہو تمہیں کہ جو کچھ تم نے پانا تھا پا چکے. یہ سچ ہے کہ تم ان منکروں کی نسبت قریب تر بے سعادت ہو جنہوں نے اپنے شدید انکار اور توہین سے خدا کو ناراض کیا. یہ ٹھیک ہے کہ ان منکرین سے بہرحال بہتر ہو جنہوں نے مسیح و مہدی کا انکار کر کے اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کو مول لیا. اور یہ بھی سچ ہے کہ تم نے حسن ظن سے کام لے کر خدا تعالیٰ کے غضب سے اپنے آپ کو بچانے کی فکر کی. حسن ظن کیا کہ جو دعویٰ کرنے والا ہے وہ سچا ہی ہے اور یہی شخص ہے جس نے آنا تھا اور تمہیں مان لیا, اور اس سے تم اللہ تعالیٰ کے غضب سے اپنے آپ کو بچاؤ گے. لیکن سچی بات یہی ہے کہ تم اس چشمے کے قریب آپ پہنچے ہو جو اس وقت خدا تعالیٰ نے ابدی زندگی کے لیے پیدا کیا ہے. وہ ایسا چشمہ جہاں سے پانی نکلتا ہے اس کے قریب تو آج آ گئے ہو جو ہمیشہ کی زندگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے. ہاں پانی پینا بھی باقی ہے, قریب پہنچ گئے ہو لیکن اب پانی بھی پینا ہے. بس خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے توفیق چاہو کہ وہ تمہیں سیراب کرے. یہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگو کہ اس پانی کو پینے کی بھی تمہیں توفیق عطا فرمائے, صرف چشمے کے قریب پہنچ کے کھڑے نہ ہو جاؤ. کیونکہ خدا تعالیٰ کے بدوں کچھ بھی نہیں ہو سکتا, بغیر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے کچھ نہیں ہو سکتا. یہ میں یقیناً جانتا ہوں کہ جو اس چشمے سے پیے گا
وہ ہلاک نہ ہوگا, کیونکہ یہ پانی زندگی بخشتا ہے. مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم کا, جو اسلام کی تعلیم ہے اس پر چلنا, یہ ایسا پانی ہے. قرآن کریم پر عمل کرنا یہ ایسا پانی ہے جو زندگی بخشتا ہے اور ہلاکت سے بچاتا ہے اور شیطان کے حملوں سے محفوظ کرتا ہے. اس چشمے سے سراب ہونے کا کیا طریق ہے؟ یہی کہ خدا تعالیٰ نے جو دو حق تم پر قائم کیے ہیں ان کو بحال کرو اور پورے طور پر ادا کرو. ان میں سے ایک خدا کا حق ہے, دوسرا مخلوق کا حق. اللہ کی مخلوق کے حق کیا ہیں؟ جیسا کہ آپ فرما چکے ہیں, میں نے پہلے بھی اقتباس میں پڑھا تھا, ایک دوسرے سے سچی ہمدردی ہو. حدیث میں آتا ہے مسلمان کو آپس میں اس طرح ہونا چاہیے جس طرح ایک جسم کا حصہ, جب جسم کے ایک حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو تمام جسم کو تکلیف پہنچتی ہے. بس جماعت کے ہر ممبر کو چاہیے, ہر احمدی کو چاہیے کہ اس طرح اپنے اندر ایک دوسرے کی تکلیف کا احساس پیدا کریں کہ جب ایک کو تکلیف ہو تو سب کو تکلیف ہو. اور پھر جب اس طرح ایک دوسرے کی تکلیف کا احساس پیدا کریں گے تو یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ کسی کو اپنے سے کمتر سمجھیں یا کسی احمدی کے لیے دل میں رنجش پیدا ہو, ایک دوسرے سے ناراضگیاں پیدا ہوں یا شکوے پیدا ہوں, شکایتیں پیدا ہوں. اور اس ہمدردی کو حضرت مسیح موعود نے صرف آپس میں تعلق بڑھانے تک ہی محدود نہیں رکھا, بلکہ فرمایا کہ یہی نہیں کہ صرف یہ ہمدردیاں تم آپس میں رکھو احمدی سے, بلکہ فرمایا کہ بظاہر جن کو تم اپنا دشمن سمجھتے ہو یا جو تمہارے سے دشمنی کا سلوک کرتے ہیں, تمہارے مخالفت کرتے ہیں, ہر وقت اس کوشش میں رہتے ہیں کہ کس طرح تمہیں نقصان پہنچائیں, ان کے ساتھ بھی ہمدردی کرو. اور ہمدردی کا بہترین ذریعہ یہ ہے کہ ان کے لیے دعا کرو اور ان تکلیف دینے والے لوگوں کے لیے بھی اپنا سینہ صاف رکھو. جب تم اس طرح سینہ صاف رکھو گے, اپنا دل صاف رکھو گے لوگوں کے لیے, تو پھر یہی حقیقی معنوں میں رسول کی اطاعت ہوگی اور تم رسول کی اطاعت کرنے والوں میں شمار ہو سکتے ہو. اس بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد ہمیشہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے. ایک روایت میں آتا ہے کہ حضرت معاذ بن انس رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب سے بڑی فضیلت یہ ہے کہ تو قطع تعلق کرنے والے سے تعلق قائم رکھے, اور جو تجھے نہیں دیتا اسے بھی دے, جو تمہارے سے تعلق توڑتا ہے اس سے بھی تعلق قائم کرو, جو تمہارے سے نہیں دیتا اس کو بھی دو. کوئی کسی بھی قسم کا حق اگر تمہارا ادا نہیں کرتا تب بھی اس کا حق ادا کرو, جو تمہیں برا بھلا جو تجھے برا بھلا کہتا ہے اس سے بھی درگزر کرو, جو تمہیں برا بھلا کہے گالیاں دے اسے کو معاف کر دو, نظریں پھیر کے چلے جاؤ اس سے بجائے لڑائی کرنے کے. تو یہ ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم جس پر ہمیں چلنے کی کوشش کرنی چاہیے. جب ایسے رویے ہم اختیار کریں گے تو جماعت کے اندر بھی اور ماحول میں بھی درگزر اور قصور معاف کرنے کی فضا پیدا کریں گے, ایک دوسرے کو معاف کرنے والے ہوں گے اور نتیجتاً جھگڑوں اور فسادوں کو ختم کرنے والے ہوں گے. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آپس کے ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کے لیے عاجزی اختیار کرو, کیونکہ تکبر اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے. روایت میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا, اے عائشہ عاجزی اختیار کر, کیونکہ اللہ تعالیٰ عاجزی اختیار کرنے والوں کو پسند کرتا ہے اور تکبر کرنے والوں سے نفرت کرتا ہے. بس یہ حکم ایسا ہے کہ اگر ہم اس پر عمل کریں تو اللہ تعالیٰ کی محبت کے ساتھ ساتھ, اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے ساتھ ساتھ, معاشرے میں سوسائٹی میں امن اور محبت کی فصلیں اگا رہے ہوں گے. کسی کو کبھی اپنی قوم کا یا خاندان کا تکبر نہیں کرنا چاہیے. تمام لوگ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں, ایک دوسرے کی عزت کریں, احترام کریں, ایک دوسرے کے جذبات کا خیال رکھیں,
تو یہی چیزیں ہیں جو ہر قسم کی دشمنیاں ختم کرنے والی ہوں گی. یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے حقوق کی ادائیگی اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کے حقوق کی ادائیگی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کے حضور جھکے رہنے کی ضرورت ہے, جیسا کہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے فرمایا. اس لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے آگے جھکے رہیں اور اس سے دعا مانگیں. آپ کے دل میں اللہ کا خوف ہو, یہ احساس ہر وقت ہو کہ ایک خدا ہے جس کے سامنے ہم نے پیش ہونا ہے اور پھر ہمارا حساب کتاب بھی ہونا ہے. اگر تو یہ احساس قائم رہے تو جس دل میں بھی احساس قائم رہے گا وہ اللہ کے حقوق ادا کرنے والا بھی ہوگا اور بندوں کے حقوق ادا کرنے والا بھی ہوگا. اور ایک احمدی کے دل میں, جیسا کہ میں نے کہا, یہ احساس ہونا چاہیے, ورنہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی بیعت میں آنے کا کوئی فائدہ نہیں. ایک احمدی میں اور دوسروں میں عبادت کے لحاظ سے بھی اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کے حقوق ادا کرنے کے لحاظ سے بھی ایک واضح فرق ہونا چاہیے, نظر آنا چاہیے, ہر ایک کو نظر آئے. اور آپ کے یہ نیک نمونے ہی ہیں جو دوسروں کو آپ کے قریب کریں گے, اور آپ کو یہ توفیق ملے گی کہ دنیا کو بھی اس طرح توجہ دلا سکیں کہ اپنے دین اور آخرت, دنیا اور آخرت سنوارنے کے لیے یہ راستے ہیں جن پر ہم چل رہے ہیں, تم بھی آؤ اور اپنی دنیا کو بھی سنوار لو اور اپنی آخرت کو بھی سنوار لو. ہر بچہ, بوڑھا, مرد, عورت اس طرح توجہ کرے کہ ہم نے حقیقی معنوں میں خدا کا عبادت گزار بندہ بننا ہے اور مخلوق کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں. جب آپ میں سے ہر ایک اپنے میں یہ انقلاب پیدا کرنے والا بن جائے گا تو آپ دیکھیں گے کہ جماعت کی ترقی آپ کو اس چھوٹے سے خوبصورت جزیرے میں نظر آئے گی. بس ابھی سے اپنے اندر یہ روح پیدا کرنے کی کوشش کریں, اس جلسے کی برکات سے بھرپور فائدہ اٹھائیں. بس مسیح موعود علیہ السلام نے ان جلسوں کا مقصد ہی یہ بیان فرمایا تھا کہ انسان کے اندر, احمدیوں کے اندر ایک پاک تبدیلی پیدا ہو. تو اس سے فائدہ اٹھائیں, اپنے یہ دو دن جو ہیں دعاؤں میں لگائیں, اور پھر ان دعاؤں کو ہمیشہ اپنی زندگیوں کا حصہ بنا لیں. یہ نہ ہو کہ یہاں سے جائیں تو پھر بھول جائیں کہ نمازیں بھی پڑھنی تھیں کہ نہیں, دعائیں بھی کرنی تھیں کہ نہیں, بندوں کے حقوق بھی ادا کرنے تھے کہ نہیں. یہ بلکہ اب آپ کا زندگی کا ہی حصہ بن جانے چاہیے. اسی طرح اس جلسے کے ماحول میں بھی دعاؤں کے علاوہ بھی کافی, جب سارے یہاں اکٹھے ہوں گے, جمع ہوں گے, تو ایک دوسرے کو برداشت کرنے کی بھی عادت ہونی چاہیے. بعض دفعہ کوئی اونچ نیچ ہو جاتی ہے, اس لحاظ سے ایک دوسرے کو برداشت کریں گے تو حقوق بھی ادا ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اس کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهدی اللہ فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله
ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.